أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صلوا قبل المغرب ركعتين، ثم قال: صلوا قبل المغرب ركعتين لمن شاء خشية أن يتخذها الناس سنة. محترم حضرات، آج کی اس درس حدیث میں ہم مغرب کی فرض نماز سے پہلے جو دو رکعتیں پڑھتے ہیں اس کی شرعی حیثیت دیکھیں گے. چونکہ معاشرے کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ اکثر مساجد کے اندر اس کو پڑھا ہی نہیں جاتا. مغرب سے پہلے جو دو رکعتیں پڑھتے ہیں، عام طور سے ہماری مسجد کے اندر آپ دیکھتے ہوں گے لوگ پڑھتے ہیں، جبکہ دیگر مساجد کے اندر نہ وقت دیا جاتا نہ لوگ پڑھتے ہیں. تو کیا اس کی دلیل ہے یا نہیں ہے، ہم آج یہ دیکھیں. جو حدیث میں نے پڑھی ہے اس کو امام ابو داؤد رحمۃ اللہ علیہ نے کتاب التطوع کے اندر ذکر کیا ہے، اور ایک باب بادا ہیڈ لائنز کیا ان کی ہے، باب الصلاۃ قبل المغرب، باب نماز مغرب سے پہلے نفل. یہ باب بادا ہے کس نے؟ امام ابو داؤد رحمۃ اللہ علیہ نے، جیسا کہ سنن ابی داؤد میرے سامنے رکھی ہوئی. اور یہ حدیث سیم یہی حدیث امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے کتاب التہجد کے اندر بھی ذکر کیا ہے. اگر کوئی آدمی یہ کہے کہ اس سے اونچی حدیث کی کتاب میں دکھائیے، تو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے کتاب التہجد کے اندر بھی سیم یہ روایت کو نقل کیا. اس روایت کے اندر کیا ہے، اس روایت کے اندر راوی جو ہیں حضرت عبداللہ مزنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: نماز مغرب سے پہلے دو رکعتیں پڑھا کرو. نماز مغرب سے پہلے دو رکعتیں پڑھا کرو، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: نماز مغرب سے پہلے دو رکعتیں پڑھا کرو. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: لمن شاء، جو چاہے پڑھے. یعنی اگر کوئی آدمی نہیں پڑھتا ہے تو وہ گناہ نہیں کرتا، لیکن پڑھو. اگر کوئی آدمی پڑھتا ہے تو مندوب اور مستحب ہے. اور آدمی کب پڑھ سکتا ہے؟ جب اس کے لیے وقت دیا جائے. اگرچہ سب لوگ نہ پڑھیں، کچھ لوگ پڑھیں، لیکن ان کے لیے ٹائم تو ہونا چاہیے نا، وقت تو ہونا چاہیے. یعنی مغرب کی اذان کے بعد کم سے کم 5 منٹ دینا یہ بے حد ضروری ہے، تاکہ جو آدمی پڑھنا چاہے وہ پڑھ سکے، جو آدمی نہیں پڑھنا چاہے کوئی بات ہے مت پڑھے، لیکن جو پڑھنا چاہے وہ پڑھ سکے. اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو چاہے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس ڈر سے، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کہا نا لمن شاہ جو چاہے پڑھے، اس ڈر سے کہ کہیں لوگ اسے سنت موقعہ نہ سمجھیں. سنت موقع، جبکہ یہ نہیں ہے، مستحب اور مندوب. اس سے معلوم کیا ہوا کہ دو رکعتیں مغرب سے پہلے پڑھنا اس بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھی بھی، جیسا کہ صحیح ابن حبان کی حدیث ہے، حدیث نمبر 1588 اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود پڑھی. اور اسی طریقے سے امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ نے صلاۃ المسافرین کے اندر ایک روایت نقل کی ہے. روایت کے راوی انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے، کہتے ہیں مدینہ منورہ میں مؤذن اذان مغرب سے جب فارغ ہو جاتا، یعنی مغرب کی اذان جب ہو جاتی، تو ہم سب ستونوں کی طرف دوڑتے. جو پلرز تھے ہے نا، ستونوں کی طرف دوڑتے. کیوں؟ تاکہ وہ ستون ہمارے لیے ستھرا بھی ہو جائیں اور ہم دو رکعتیں پڑھیں. یعنی مغرب کی فوراً اذان کے بعد وہ دو رکعتیں ہم لوگ پڑھتے تھے، مغرب سے پہلے جو دو رکعتیں پڑھی جاتی. یہاں تک کہ کہتے ہیں حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ اگر کوئی نیا آدمی جب مسجد نبوی کے اندر آتا اور صحابہ کرام کو سنت پڑھتے ہوئے دیکھتا، یعنی کہ مغرب سے پہلے جو وہ دو رکعتیں پڑھ رہے ہوتے تھے، جب پڑھتے ہوئے دیکھتا تو اس کو یہ گمان ہوتا نماز ختم ہو چکی ہے. یعنی لوگ فرض کے بعد والی دو رکعت جو سنت موقع ہے وہ پڑھ رہے ہیں، ایسا وہ گمان کرتا. یعنی اتنی کثرت سے لوگ پڑھتے تھے، اس طرح لوگوں کو خیال ہوتا. تو ان تمام باتوں کے ذریعے سے دراصل میں آپ لوگوں کو یہی سمجھانا چاہتا ہوں کہ یہ دو رکعتیں جو مغرب سے پہلے پڑھی جاتی ہیں، اس کی حدیث کے اندر الحمدللہ دلیل ہے، صحابہ کرام نے پڑھی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھی ہے. اسی لیے بہتر یہی ہے کہ ہر مسجد کے اندر امام جو ہے کم سے کم 5 منٹ دے، تاکہ جو آدمی پڑھنا چاہے ان دو رکعتوں کو پڑھ سکے، ان کی ادائیگی کر سکے. اللہ تعالیٰ ہمیں اس پر عمل کرنے والا بنائے.